यूं तो हिंदुस्तान में कई ऐसे पहाड़ी मकामात मौजूद हैं जो तफरीह के एतबार से बहुत अहम हैं, लेकिन उन सब में कश्मीर के बाद नैनीताल भी अपनी दिलकश और ख़ूबसूरती के एतबार से एक ख़ास हैसियत रखता है। इसीलिए तो नैनीताल को पहाड़ों की मलिका कहा जाता है। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं आपका दोस्त यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। आज के इस सबक में छठी जमात के उर्दू किताब फ़रोज़ा के मुतालिक हम आपके दरमियान ये वीडियो लेके आए हैं, जिसमें आप सबक 12 जिसका उन्वान है नैनीताल। नैनीताल की बेहतरीन सेहत बख्श और खुशगवार आबो हवा, हैरत अंगेज़ मनाजिर, तफरीह गाहें और आमदो-रफ्त की सहूलियतें लोगों को, आवाम को अपनी तरफ मतवज्जा करती हैं। काठ गोदाम से नैनीताल का फासला तकरीबन 22 मील यानी 65 किलोमीटर के आसपास है। नैनीताल जाने के लिए आप दिल्ली, कानपुर, आगरा, बरेली और कोलकाता जैसे बड़े शहरों से भी आप ट्रेनों के ज़रिए से जा सकते हैं और उस नैनीताल पहुंचने के लिए आपको काठ गोदाम रेलवे स्टेशन पहुंचना होगा। काठ गोदाम रेलवे स्टेशन से आपको नैनीताल जाने के लिए कई बसें मिल जाएंगी। तो आइए इस सबक के मुतालिक हम किन सवालों के जवाब तलाश करने वाले हैं सबक के हवाले से, उस पर पहले आपको गुफ्तगू कर दें कि नैनीताल जो हमारा मजमून है उसमें मुश्किल अल्फाज के माने और कुछ सवाल जवाब भी हैं, जिसमें नैनीताल क्यों मशहूर है, नैनीताल को पहाड़ों की मलिका क्यों कहा जाता है, नैनीताल को आबो हवा खुशगवार क्यों है। इसके अलावा इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, दिए हुए अल्फाज से जमा बनाइए। उसके बाद कुछ और सवालों जवाब दिए गए हैं, जैसे नैनीताल की दरियाफ्त किसने की थी, नैनीताल किन किन महीनों में सयाहों से भरा रहता है, नैनीताल किस रियासत में मौजूद है और भोवाली नैनीताल से कितनी दूरी पर वाक़ है। इसके अलावा खाली जगहों को भी भरना है। तो इन तमाम सवालों के जवाब तलाश करने के लिए हम स्क्रीन पे लेके चलते हैं, जहां पे आप तमाम सवालों के जवाब PDF के ज़रिए से आप देख पाएंगे। तो नाजरीन, उससे पहले आपसे मुअद्दबाना अपील और गुजारिश होगी कि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुँच पाए। नाजरीन, लीजिए अब पेश है छठी जमात की उर्दू किताब फ़रोज़ा का सबक 12, जिसका मौजू है नैनीताल। इस नैनीताल मज़मून के हवाले से हम इस तारीख़ी और ख़ूबसूरत आबो हवा वाले शहर के मुतालिक जानेंगे। इस सबक के मुतालिक हम किन किन चीज़ों पे गुफ्तगू करने वाले हैं या क्या मालूमात हासिल करने वाले हैं मज़मून के हवाले से, वो आपको वाज़ह कराने के लिए स्क्रीन पे लेके आए हुए हैं। आप अभी देख रहे हैं मज़मून जो कि हमारे निसाब में शामिल है, जिसका उन्वान है नैनीताल। नैनीताल के हवाले से बहुत सारी चीज़ें, वहाँ के मकामी फ़िज़ा और बाकी खुशगवार माहौल के मुतालिक जानने वाले हैं। इसके साथ ही इस सबक के मुतालिक मुश्किल अल्फाज के जो मानी पेश किए गए हैं उसका सवाल जवाब है, जो नैनीताल क्यों मशहूर है, नैनीताल को पहाड़ों की मलिका क्यों कहा जाता है, नैनीताल की आबो हवा खुशगवार क्यों है। इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए, दिए हुए अल्फाज से जमा बनाइए और इन सवालात के जवाब दीजिए। नैनीताल की दरियाफ्त किसने की थी, नैनीताल किन किन महीनों में सयाहों से भरा रहता है, नैनीताल किस रियासत में है, भोवाली नैनीताल से कितनी दूरी पर वाक़ है, और ख़ाली जगहों को पुर करना। इसके अलावा गौर कीजिए, यानी मुख्तसर तौर पे ये जो मज़मून है उसका ख़ुलासा दिया गया है कि नैनीताल के मुतालिक। इसके बाद अमली सरगर्मी है कि अगर आपने किसी पहाड़ी मकाम की सैर की हो तो उसका हाल 10 सत्रों में लिखिए, और अगर नहीं किए गए हैं तो अपने उस्ताद या वालिद या घर के किसी बड़े आदमी से किसी पहाड़ी मकाम का हाल मालूम करके लिखिए। बहरहाल इन सवालों के जवाब हम देखेंगे इस वीडियो में। इतना ही नहीं बल्कि इन तमाम सवालों का PDF भी हमारे पास मौजूद होता है, और हमारी कोशिश होती है कि एक ही वीडियो में तमाम तर हमारे नाजरीन तलबा व तालबात को तमाम तर सहूलियतें फ़राहम की जा सकें। उसकी मज़मून के हवाले से खुलासा हो, सवाल व जवाब इसमें दिए रहें, ताकि उनको लिखने में, मश्क करने में कहीं पे कोई दुश्वारी पेश ना आए। तो इन देख रहे हैं आप स्क्रीन में तमाम सवालों के जवाब भी तहरीर किए गए हैं, और इन तमाम सवालों को हम एक के बाद दीगरे
واضح کرنے والے ہیں، بتانے والے ہیں۔ تو آئیے بغیر کسی تمہید کے پہلے ہم اس مضمون کو باضابطہ طور پہ بلند خوانی کے ساتھ پڑھ دیں، تاکہ ہمارے ناظرین یا طلبہ و طالبات جو ہیں ان کو اس مضمون کو پڑھنے میں چھٹی جماعت میں عموماً کافی دشواریاں ہوتی ہیں ہمارے طلبہ کو، تو وہ پریشانی نہ ہو۔ تو سبق 12 نینی تال۔ ہندوستان کے پہاڑی مقامات میں ریاست اترانچل کا نینی تال آب و ہوا اور خوبصورتی کے لحاظ سے خاص حیثیت رکھتا ہے، اور اس کو دنیا کے بہترین پہاڑی مقامات کے مقابلے میں لا سکتے ہیں۔ یہاں کی بہترین صحت بخش اور خوشگوار آب و ہوا، حیرت انگیز مناظر، تفریح گاہیں اور آمد و رفت کی سہولیتیں لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہیں۔ نینی تال کاٹھ گودام اسٹیشن سے 22 میل کے فاصلے پر واقع ہے، جہاں دہلی، رامپور، لکھنؤ، بریلی، آگرہ اور کولکتہ سے سیدھی ٹرینیں آتی ہیں۔ کاٹھ گودام سے نینی تال جانے کے لیے بسیں ملتی ہیں، جو پہاڑی سڑک کو پار کرتی ہوئی نینی تال پہنچتی ہے۔ اس سڑک کا شمار دنیا کی بہترین سڑکوں میں ہوتا ہے۔ یہ سڑک پہاڑوں کو کاٹ کر اس طرح بنائی گئی ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ سانپ لہراتا ہوا نیچے سے اوپر چڑھتا چلا جا رہا ہے۔ نینی تال کی دریافت 1841 میں پی بیرن نامی ایک تاجر نے کی تھی، جو یو پی کے شاہجہاں پور ضلع میں تجارت کرتا تھا۔ شروع میں نینی تال کی پہاڑوں اور درختوں کا ایک وسیع جنگل تھا۔ 1843 سے یہاں لوگ آ کر رہنے لگے اور رفتہ رفتہ مکانوں کی تعمیر شروع ہو گئی۔ یہاں 2 پہاڑ ہیں جن کے درمیان خوبصورت سا تالاب ہے، جس کو 1 میل لمبی سڑک مال روڈ چاروں طرف سے گھیرے ہوئی ہے۔ تالاب کے جنوب یعنی دکشن میں واقع پہاڑ کا نام ایار بھاٹا ہے، اور شمالی یعنی اتری سمت کے پہاڑ کو چینا کہتے ہیں۔ چینا کی چوٹی تفریح کی خاص جگہ ہے۔ یہاں مطلع یعنی صاف ہونے پر ہمالیہ کی برف سے ڈھکی ہوئی چوٹیاں صاف نظر آتی ہیں۔ نینی تال سے صرف 7 میل کی دوری پر بھوالی واقع ہے، جس کی اونچائی سطح سمندر سے 5600 فٹ بلند ہے۔ بھوالی تپیدق کی سینیٹوریم کے لیے مشہور ہے اور پوری شمالی ہندوستان میں تپیدق کے علاج کی سب سے موزوں جگہ ہے۔ یہاں سے ہمالیہ کی بہترین اور مشہور پھلوں کی بھی برآمدگی ہوتی ہے۔ بھوالی کے قریب ہی گھوڑا کھال کا مشہور فوجی اسکول بھی ہے۔ کاٹھ گودام سے 3 میل دور اور نینی تال سے 14 میل کے فاصلے پر خوبصورت جھیل بھیم تال ہے، جو نینی تال کی خوبصورت پہاڑی جھیلوں میں دوسرے نمبر پہ ہے۔ یہاں سے 2.5 میل کی دوری پر 9 کنوؤں کا تال ہے، جو لوٹس اور سرخ آبی لیلی کے پھولوں سے گھرا رہتا ہے اور مچھلی کے شکار کی بہترین جگہ ہے۔ نینی تال سے 11 میل اور بھیم تال سے 2 میل کی دوری پر 7 خوبصورت جھیلیں موجود ہیں، جن کو عموماً تال کہتے ہیں۔ ان میں سے نل دیمنتی تال، رام تال، لکشمی تال اور سکھ تال زیادہ مشہور ہیں۔ نینی تال جون، ستمبر اور اکتوبر میں سیاحوں سے بھر جاتا ہے۔ اس کے بعد یہاں سے لوگوں کے چلے جانے پر ایک دم اجاڑ سا ہو جاتا ہے۔ یہاں 2 بازار ہیں، ملی تال اور تلی تال۔ ملی تال کی دکانیں انگریزی طرز کی ہیں اور تلی تال، جو بس اسٹینڈ کے پاس موجود ہے، چھوٹا ہے اور یہاں ترکاری، گوشت اور اناج وغیرہ کی دکانیں موجود ہیں۔ اگر آپ نینی تال محض تفریح کے لیے جائیں تو یقیناً آپ کی تفریح کا کافی سامان وہاں موجود ہے۔ جھیل کے کنارے میونسپل لائبریری ہے، جو آپ کو عمدہ کتابیں فراہم کرتی ہے۔ جھیل کی کشتیوں پر بیٹھ کر ان کو ادھر ادھر دوڑانا اور جھیل میں تیرنا ایک خاص تفریح ہے۔ جھیل کے چاروں طرف سڑک پر گھوڑے کی سواری خاص لطف دیتی ہے۔ جھیل ہی سے متصل یعنی سٹے ہوئے لگے ہوئے فلیٹ نام کا ایک چھوٹا سا میدان ہے، جو نینی تال کا ایک خاص مقام ہے، جہاں کھیل کود سے دلچسپی رکھنے والے شام کو اکٹھا ہوتے ہیں۔ یہاں ہر روز ہاکی، فٹ بال وغیرہ کے میچ ہوا کرتے ہیں۔
زیادہ تر لوگ نینی تال میں ٹینس کھیلنا پسند کرتے ہیں۔ نینی تال اپنی دلکشی اور خوبصورتی کے اعتبار سے ایک خاص حیثیت رکھتا ہے اور ہندوستان کا کوئی بھی پہاڑی مقام اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اسی لیے نینی تال کو پہاڑوں کی ملکہ کہا جاتا ہے۔ تو ناظرین، ابھی آپ مضمون کو دیکھ رہے تھے، آئیے اب مشکل الفاظ کے معنی اور تمام تر سوالات و جوابات کے لیے ہم اپنے PDF کے نوٹس پہ لے کے چلتے ہیں، اور آپ سے مؤدبانہ اپیل گزارش ہے کہ اب تک آپ نے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی کوئی بھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ پائے۔ تو آئیے بغیر کسی تمہید کے ہم PDF کے درمیان تمام سوالوں کے جواب اس سے قبل خلاصہ آپ کے درمیان رکھتے ہیں تاکہ ہمارے طلباء و طالبات کو اس مضمون کو سمجھنے میں کہیں کوئی دشواری نہ ہو۔ پہلے اس مرحلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ نینی تال کو پہاڑوں کی ملکہ کہا جاتا ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ پہاڑوں کی ملکہ۔ دوسرا ہے، ہندوستان کے پہاڑی مقامات میں ریاست اترانچل کا نینی تال خوبصورتی کے لحاظ سے بہت خاص ہے۔ یہاں کے بہترین صحت بخش اور خوشگوار آب و ہوا، خوبصورت مناظر، تفریح گاہیں اور آمد و رفت کی سہولیتیں لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہیں، یعنی اٹریکٹیو کرتی ہیں۔ نینی تال کاٹھ گودام اسٹیشن سے 22 میل کے فاصلے پر واقع ہے۔ کاٹھ گودام سے نینی تال جانے کے لیے بسیں بھی ملتی ہیں۔ اس ریاست کی دریافت 1841 میں پی بیرن نامی ایک تاجر نے کی تھی۔ وہ UP کے شاہجہاں پور ضلع میں تجارت کرتا تھا۔ یہاں کے دو پہاڑ میں جنوب میں عیار بھاٹا اور شمالی سمت میں چینا واقع ہے۔ چینا خوبصورتی کے لحاظ سے بے حد اہم ہے، جہاں پہ تفریح کرنے کے لیے بہت سارے سیاح اکٹھا ہوتے ہیں۔ اگلے مرحلے میں دیکھتے ہیں کہ نینی تال سے 7 میل کی دوری پر ایک پہاڑ کی چوٹی بھوالی واقع ہے۔ اس کی اونچائی سطح سمندر سے 5600 فٹ بلند ہے۔ یہ تپیدق کے علاج کے لیے سب سے موزوں جگہ ہے، خاص جگہ ہے، مفید ہے۔ نینی تال میں بھوالی کے قریب ہی گھوڑا کھال 2 مشہور فوجی اسکول ہیں۔ یہاں ایک خوبصورت جھیل بھیم تال ہے اور کچھ میل کی دوری پر 9 کنوؤں کا تال بھی موجود ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ نینی تال میں جون، ستمبر اور اکتوبر کے مہینے میں سیاحوں کی آمد سے چاروں طرف رونق ہوتی رہتی ہے۔ اگلا ہے کہ یہاں 2 بازار یعنی ملی تال اور تلی تال ہیں۔ ملی تال کی دکانیں انگریزی طرز پر ہیں، وہیں تلی تال کی دکانیں روزمرہ کی ضروری سامانوں کی ہیں۔ جھیل میں کشتیوں پر تفریح کرنا، گھڑ سواری کرنا، ہاکی، فٹ بال اور ٹینس وغیرہ کھیل سے متعلق سامان موجود ہیں۔ آخر میں دیکھتے ہیں کہ نینی تال اپنی دلکشی اور خوبصورتی کے اعتبار سے ہندوستان کے دیگر پہاڑی علاقوں میں بہت خاص ہے۔ آئیے مشکل الفاظ کے معنی دیکھتے ہیں۔ اس میں دیا گیا ہے مقام یعنی جگہ، منظر یعنی سما، ملکہ یعنی رانی، سیاح یعنی جگہ جگہ کی سیر کرنے والا، حیثیت یعنی رتبہ، برآمد ہونا یعنی باہر آنا، دریافت کرنا یعنی پتہ چلنا، شمار یعنی گنتی، موضوع یعنی مناسب ہے، تاجر یعنی تجارت کرنے والا۔ آئیے سوال و جواب کے دیکھتے ہیں، سوچیے اور بتائیے میں۔ نینی تال کیوں مشہور ہے؟ جواب ہے، نینی تال حیرت انگیز مناظر، تفریح گاہیں اور خوشگوار آب و ہوا کے لیے مشہور ہے۔ دوسرا سوال ہے، نینی تال کو پہاڑوں کی ملکہ کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب ہے، نینی تال کو پہاڑوں کی ملکہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کے جنوب کی طرف عیار بھاٹا پہاڑ اور شمال سمت کی طرف چینا کا پہاڑ واقع ہے، جو اپنی دلکشی اور خوبصورتی کے اعتبار سے خاص حیثیت رکھتا ہے۔ ہندوستان کا کوئی بھی پہاڑ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ آئیے اب تیسرا سوال دیکھتے ہیں۔ تیسرا سوال ہے، نینی تال کی آب و ہوا خوشگوار کیوں ہے؟ جواب ہے، نینی تال کی آب و ہوا خوشگوار اس لیے ہے کہ وہاں پر ہر سمت بلند پہاڑ کی چوٹیاں، صاف و شفاف تالاب اور جھیل، شاندار درخت اور ہمالیہ کی برفیلی چوٹیاں موجود ہیں۔ ان الفاظ کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ جملوں کے درمیان ہم دیکھتے ہیں کہ تفریح، مقام، تجارت، آب و ہوا اور آمد و رفت یہ الفاظ دیے گئے ہیں۔ آئیے سب سے پہلے تفریح کے متعلق جملہ دیکھتے ہیں۔ نینی تال تفریح کے لحاظ سے بہت خاص ہے۔ مقام تمام رہنماؤں میں
महात्मा गांधी का मकाम आला है। तजारत में नफ़ा और नुकसान दोनों होता है। आबो हवा यानी पहाड़ी इलाकों की आबो हवा खुशगवार होती है। आमदोरफ्त यानी शहरों में लोगों का आमदोरफ्त ज़्यादा होता है। दिए हुए अल्फाज से जमा बनाइए। जमा यानी प्लुरल, बहुवचन, फासला, फासले, ताजिर, तुज्जार, तफरीह, उकताहट या बेजारी, पहाड़ी यानी पहाड़, इसका जमा होगा। मकाम का जमा होगा मकामात, मुकाबला का जमा होगा मुकाबले। आइए इस अगले मरहले में देखते हैं कि इन सवालात के जवाबात दीजिए। पहला सवाल है, नैनीताल की दरियाफ्त किसने की? तो जवाब है, नैनीताल की दरियाफ्त 1841 में पी बैरन नामी ताजिर ने की थी। दूसरा सवाल है, नैनीताल को पहाड़ों की मलिका क्यों कहा जाता है? जवाब है, माफ़ करिएगा ये सवाल रिपीट हो गया है, मैंने लिखा भी है। अगले में देखते हैं कि नैनीताल किन किन महीनों में सयाहों से भरा रहता है? जवाब है, नैनीताल जून, सितंबर और अक्टूबर के महीने में सयाहों से भरा रहता है। तीसरा सवाल है, नैनीताल किस रियासत में मौजूद है? तो जवाब है, नैनीताल रियासत उत्तरांचल में है। चौथे में देखते हैं, भोआली नैनीताल से कितनी दूरी पर वाक़ है? जवाब है, भोआली नैनीताल से 7 मील यानी तकरीबन 20 किलोमीटर के आसपास वाक़ है की दूरी पर है। खाली जगहों को दिए हुए मुनासिब अल्फाज से भरिए। नैनीताल काठ गोदाम से खाली जगह मील के फासले पर वाक़ है, तो 22। दूसरे में है, नैनीताल जून, सितंबर और अक्टूबर में खाली जगह से भर जाता है, तो किन चीज़ों से भाई? तो सयाहों से। ज़्यादातर लोग नैनीताल में खाली जगह खेलना पसंद करते हैं। क्या चीज़ खेलना पसंद करते हैं? तो टेनिस। हम उसको दुनिया के बेहतरीन खाली जगह के मुकाबले में ला सकते हैं। किसको? तो मकामात को। तो इस तरह के आपने सबक 12 और जो मौजू है हमारा वो नैनीताल के हवाले से तमाम तर सवालात व जवाबात इस वीडियो में देखा। तो इस सबक के मुतालिक आपने पहले हिस्से में सबक का तारुफ देखा और साथ ही PDF के ज़रिए से सबक के तमाम तर पहलुओं को मैंने आपके दरमियान रखा। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अपनी राय, अपनी मशवरे कमेंट के ज़रिए से ज़रूर दीजिएगा। इस वीडियो को शेयर करें ताकि और अहबाब तक और दोस्तों तक ये इस वीडियो को पहुंचाया जा सके। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा और अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर अगले फिरोज़ा के एक नए सबक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। हाफ़िज़, शब खैर।